ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله مولانا العظيم محترم صدر مجلس سلطان صلاح الدین اویسی صاحب معزز مشائخ نظام علماء کرام مہمانان گرامی قدر اور نصباً فضل یم کی مبارک بستی کے مکینوں اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم اس نہایت ہی بابرکت و سعادت مجلس میں حاضر ہیں. الحمدللہ تعالی جیسا کہ مولانا محترم نے آپ کو بتایا حیدرآباد کی دعوت بھی سال ہر سال سے مجھے مل رہی تھی اور میری آرزو بھی تھی آنے کی, مگر پچھلے کئی سال کی دعوتوں کے باوجود مصروفیات نے یہاں حاضر ہونے کی اجازت نہ دی. اور یہ نصیب درست بات ہے محترم انہار سلطان صلاح الدین اویسی صاحب کا تھا اور ان کے رفیق کار محترم حاجی شیر صاحب کا, جنہوں نے میرے امریکہ کے سفر کے دوران پیچھے دبئی پہنچ کر استنبول لندن امریکہ پاکستان ہر طرف میرے ساتھ رابطے کی کوشش کی اور بلاخر میری واپسی پر رابطہ کر کے مجھ سے حاضر ہونے کا وعدہ دے دیا. میں نے اپنی علالت طبع کے بارے صرف دو پروگرام دیے تھے اور کہا تھا کہ دس کی شام مجلس اتحاد المسلمین کا جو بڑا خطاب اور جلسہ ختم ہو چکا وہ رکھ لیں, اور 12 تاریخ کو رات کو میلاد کمیٹی نے میلاد میدان میں جلسہ میلاد النبی اور جلسہ شفاعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جو اجتماع رکھا ہے وہ رکھ. آج کا دن میری طبیعت کی ناسازی کے باعث میں نے آرام کے لیے رکھا تھا اور جلسہ منع کر دیا تھا سختی سے, چونکہ 13 کو الگ صبح مجھے واپس جانا ہے یعنی پرسوں الگ صبح, تو اس مبارک بستی کے کچھ نوجوان آئے اور مجھے یاد ہے ان میں سے یہ نوجوان بھی اس رات میری گاڑی کے پاس کھڑا تھا, میں اس کو شکل سے پہچان رہا ہوں. انہوں نے آ کے اصرار کیا کہ ہمیں پروگرام دیا جائے. میں آج رات خطاب کا ارادہ نہیں رکھتا تھا, مگر جب مجھے یہ پتا چلا کہ یہ اصلاً اور نسباً عربوں کی اور اہل یمن کی بستی ہے کہ یہاں نظام حیدرآباد دکن کے زمانے میں
उस फौज में कम व बेश 10,000 के करीब अरब और अहले यमन, जैसा कि मुख्तरम उवैसी साहब ने मुझे बताया, आए थे, वो यहाँ सेटल हो गए। और आज अल्हम्दुलिल्लाह ताला उनकी नस्लें बढ़कर 1,00,000 के करीब उनकी तादाद पहुंच चुकी। और ये खासतन अहले यमन की बस्ती है। जब मुझे ये पता चला तो मैंने अपने आराम को लात दे मारी। मैंने कहा आराम किस काम का, अहले यमन की बस्ती में जाना जरूरी है। तो सच बात है, मुझे और कुछ मालूम नहीं, मैं तो अहले यमन के लिए आने की नीयत कर गया। यमन जाने का मुझे इत्तेफाक नहीं हुआ, मगर कई अहले यमन मुझे मक्का मौजमा में, मदीना तैयबा में, दीगर मुख्तलिफ ममालिक में मिलते रहते। मगर ये कि आज मैं उस सरजमीन यमन की नस्ल को 1,000,000 की तादाद में एक जगह यकजा देखूं, शायद ये मौका मेरी आंखों को देखने का कभी नसीब ना होता। अब आप सोच रहे होंगे कि ये अहले यमन के लिए खास तौर पे आना क्यों? ये तो आपको मालूम है या भूल चुके हैं कि आप अहले यमन की औलाद हैं? भूल चुके हैं या याद है कि आप नसबन अहले यमन हैं और आपकी फजीलत ये है? और ये मैं समझता हूं कि सरजमीन हैदराबाद दक्कन की खुशकिस्मती के नस्ल यमन यहां आके आबाद हो। मैंने ये नियत क्यों की? मेरी निगाह में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान मुकद्दस है जो अभी खाने के कब्र में आबाद से सुना रहा था। हदीस पाक में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मुख्तलिफ मुल्कों से आए हुए कुछ लोग बैठे थे। रुखसत होने से कब्र कुछ लोग शाम से आए थे, कुछ यमन से आए थे, कुछ इलाका नजद से आए थे। मजलिस बर्खास्त होने से कब्र उन्होंने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में दुआ के लिए अर्ज किया। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दस्त मुबारक दुआ के लिए उठा दिया और दुआ फरमाई, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी शामिना वरना फी यमनिना। ए अल्लाह, हमारे लिए हमारे शाम में बरकत फरमा, मुल्क के शाम, और हमारे लिए हमारे मुल्क के यमन में बरकत फरमा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना शाम के रहने वाले थे ना यमन के रहने वाले थे, मगर आपने कलिमात ये इस्तेमाल फरमाए कि हमारे मुल्क के शाम और हमारे यमन में बरकत फरमा। आका अलैहिस्सलाम ने शाम और यमन को अपना वतन, अपना मुल्क बना दिया। इतने में जो साहब नजद के बैठे थे वो बोले कि आका, हमारे नजद के लिए भी दुआ फरमाए। नजद के लिए हुजूर अलैहिस्सलाम ने दोबारा दुआइया कलिमात दोहराए और फिर फरमाया, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी शामिना वलना फी यमनिना। और नजद का नाम न लिया, सुभान अल्लाह, फिर शाम और यमन के लिए दुआ की। दूसरी बार फिर कहा इल्तिजा की कि हुजूर नजद के लिए भी दुआ फरमाए। आपने फिर एतराज फरमाया और दोबारा फिर बारह दुआ की और फरमाया, अल्लाह हमारे शाम और हमारे यमन में बरकत फरमा और नजद को दुआ में शामिल नहीं फरमाया। तो उस शख्स के ताज्जुब पर और उसकी हैरत पर आका अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि नजद के लिए दुआ इसलिए नहीं की कि हुनाकर जरा से रूबर फितन हो वो आकर शैतान, जो नजद की सरजमीन पर यानी नजदियों की सरजमीन पर जलजले होंगे, फितने होंगे और वहां एक शैतानी टोला जन्म लेगा। शैतान का सेब उठेगा, शैतानी टोला जन्म लेगा। इसलिए नजद की दुआ नहीं की। अब वो एक अलग दास्तान है कि नजद और उसकी से उठने वाले शैतानी टोले से मुराद क्या था और कौन था।
मगर जवाब मैं बताना चाहता हूं, आका अलैहि सलाम का फरमान के मौला हमारे यमन में बरकत दे, इसमें कई इशारे थे। एक इशारा यह था कि हुजूर की जुबान अक्दस से ये कलमात निकल गए, तब से अहले यमन आशिकाए रसूल हो गए। यमन आका अलैहि सलाम के आशिकों का वतन है, आशिकों का मुल्क है, आशिकों का वतन है। और फिर उम्मत मुस्लिमा के इमामुल उशाक, उम्मत मुस्लिमा के सारे जहां के आशिकों के सरदार हजरत ख्वाजा उवैस करनी की यमन से, और उनके वक्त में इश्क ने से हर किसी ने इश्क का सबक सीखा। और ये वो यमन के रहने वाले आशिक रसूल सैयदना ख्वाजा उवैस करनी थे, कि खुद से हाथी न थे, तारी थे, सहाबी न थे, तारी थे, सर की आंखों से दीदारे मुस्तफा नसीब न हुआ था, मगर दिल की आंखों से चेहरे मुस्तफा कभी उजर भी ना हुआ था। रहकर वैसे करनी यमनी दूर रहकर गुरबतों के मजे लेते थे, पर्दे की ओट में रहकर देख जाप दीदार की लज्जतें लेते थे, मजलिस से दूर बैठकर मजलिस की हरावत और तपस लेते थे। आका अलैहि सलाम को उनका इतना ख्याल था कि सैयदना अबू बक्र, सैयदना उमर और सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम, बल्कि एक रोज सहाबा इकराम के बड़े मजलिस में हजरत उवैस करनी का जिक्र किया, और यकीन जानिए सहाबा इकराम के सिवा गैर सहाबा में से ताबईन में से किसी फर्द बशर का नाम बतौर खास जुबान मुस्तफा में ना आया था। ये शर्फ सहाबी न होकर गैर सहाबी में से, गैर सहाबा में से ये शर्फ अगर किसी एक फर्द को मिला सारी कायनात इस्लाम में, तो हजरत ख्वाजा उवैस करनी को मिला कि ना मक्का आए ना मदीना आए, ना उन्होंने सहाबा को देखा ना सहाबा ने उस वक्त तक उनको देखा था, दूर रहते थे, किसी को खबर न थी कि यमन की बस्तियों में और कर्म की गलियों में फिरने वाला आशिक मुस्तफा कौन है, कैसा है, कोई जानता न था। मगर ताजदार कायनात ने फरमाया, लोगों सुनो, तुम भी इश्क करते हो मगर तुम्हारा इश्क क्या है, आओ तुम्हें यमन की बस्ती के आशिक का हाल सुनाओ, उसकी अलामत ये है, और तुम उसके इश्क का हाल देखना चाहो तो जाना, उसको देखना, मेरा सलाम पहुंचाना, मेरी कमरी पे आना, और जब वो मिले तो मेरा पैगाम देना कि मुस्तफा फरमाते थे मेरी उम्मत के लिए दुआ। हजरत वैसे करनी ने आका की उम्मत के लिए दुआ की, सीधा पढ़ू के आदम सीधा आयशे खुदा रजियल्लाहु तआला अन्हा दोनों मुलाकात के लिए गए। जलील उल कद्र से हाजिर खुलफाए राशिदीन में से, और हजरत ख्वाजा उवैस करनी की दीदार मुलाकात के लिए मुस्लिम शरीफ के हदीस उठाए सही मुस्लिम हजरत उवैस करनी के फजाइल और मनाकिब पर बयान हदीस सही खुलफाए राशिदीन में से दो जलील उल कद्र से हाजिर यमन के आशिक को देखने गए, जो कि बात छिड़ गई। जब गलियों में चलते तो दीवाना बात थे, देखने में दीवाने नजर आते, मजलूमों की तरह नजर आते, फरजाने न थे देखने, मगर जब गलियों में चलते तो बच्चे उनको पत्थर मारते थे, पत्थर मार दे, दीवाना वैसा आ गया, दीवाना वैसा आ गया, मजनू वैसा आया। तो ये आका के मजनू थे, कोई लैला का मजनू था, ये मुस्तफा का मजनू, पत्थर मार दे। एक रोज आप रुक गए, फरमाने लगे बच्चों को, अगर तुमने पत्थर मारने ही है तो बड़े पत्थर ना मारा करो, छोटी कंकड़ियां मारी जा। बच्चे थे
वो बात की तह को ना पा सके, समझ न सके, हंसने लगे कि वह घबरा गया बड़े पत्थरों की दर्द से, बड़े पत्थरों की टीसों से डर गया, इसलिए हमें रोक रहा है कि बड़े पत्थर न मारा करो। वैसे कवि ने फरमाया नहीं, वजह ये नहीं है, डर नहीं गया हूं पत्थरों से। बात यह है कि मैं हर वक्त यार की याद बावजू होके करता हूं। जब तुम बड़े पत्थर मारते हो उससे जख्म होता है, खून बहता है, वुजू क्यों जाता है? और मैं महबूब की याद भी वुजू नहीं कर सकता। अब मैं ये चाहता हूं कि तुम मुझे पत्थर मारो, छोटे पत्थर मारो, जी भर के मारो, ताकि जख्म से खून न बहे, तुम्हारा काम भी चलता रहे, मेरा काम। तुम्हारा काम भी चलता रहे और मेरा काम भी चलता रहे। बावजू यार की याद भी चलती है, तुम्हारे पत्थर भी चलते रहते। तो मैंने जब सुना कि यमन से 10,000 के गरीब अफराद आए और ये अहले यमन की लाख अफराद के लगभग की बस्ती है, तो सच बात है आज का आना किसी और ख्याल से नहीं, मैं तो वैसे करने के ख्याल से आया, मैं तो अहले यमन के ख्याल से आया, अल्लाहुम्म बारिक लना फी यमनना के ख्याल से आया। और मैं ये भी बता रहा था कि मैं तो हर कोई लालची है और मैं भी एक लालची आदमी हूं, लालच से बात कोई नहीं दुनिया में, लालच से बात कोई, हर कोई जो काम भी करता है किसी ना किसी लालच से करता है। मैं इनको बता रहा था तो मेरा भी एक लालच है। आप पूछेंगे कौन सा? पैसा टका मेरा लालच नहीं है, पैसा टका मेरा लालच नहीं है, मैं दीन बेचता नहीं हूं, तकरीर नहीं बेचता, दावत और तबलीग नहीं बेचता, और इस पर नजराने भी नहीं लेता, इस पर हदिये भी नहीं लेता, इस पर पैसे भी नहीं लेता। शर्क से गर्ब तक, मशरक से मगरब, शिमाल से जनूब, पूरे कुरै अर्जी के 5 बड़े आजमों में सफर करता हूं और हुजूर की नौकरी करता हूं, चाकरी, और कहीं से कोई पाई नहीं लेता। बोलिए, मना इसलिए सुना रहा हूं ताकि आपको भी ख्याल रहे कि छुप छुपा के किसी से नहीं लेना है, लेना ही नहीं, ये दरवाजे बंद कर दिए आपने, ये आराम कर दिया। सवाल ये पैदा हुआ कि जब लेते ही नहीं है तो फिर ला रहे क्या? फिर जो मारा मारा फिरता, आराम भी छोड़ दिया, सफर भी किए, तकलीफें भी उठाई, पिछली तकलीफों में भी न देखा और मारे मारे भी फिरे रहे, इसी में जिंदगी भी गुजार दी, दिन भी और रातें भी, और लालच जो ये नहीं, लेना भी कुछ नहीं है, तो फिर ये सारी तकलीफें क्यों? तो ये बात बताना चाहता हूं कि ऐसी बात भी नहीं कि कुछ भी नहीं लेना, ऐसी बात नहीं, लेना तो है पर आपसे कुछ नहीं लेना, इनसे कुछ नहीं लेना, इनसे कुछ नहीं लेना और आपसे कुछ नहीं लेना, और ये और आप दे सकते ही क्या है? बेशक बेशक, आपसे कुछ नहीं लेना मगर लेना बहुत कुछ है। किससे? उससे लेना है जिससे हर कोई ले रहा है। सुभान अल्लाह, हमने एक सौदा कर लिया है, एक सौदा कर लिया है कि आका आपके इश्क का सौदा मुफ्त बेचेंगे, आपके इश्क का सौदा दुनिया भर के ग्राहकों को मुफ्त बेचेंगे, किसी से कुछ न लेंगे, किस्मत आप पता कर दे। लेना फकत आका की एक मुस्कराहट को है, आका की एक मुस्कराहट नसीब हो जाए, उम्र भर की कमाई मिल गई। सुभान अल्लाह, एक जुमले का इंतजार है कि कभी मुस्करा के इतना फरमा दे, अच्छा भाई तूने हमारी नौकरी की है, ताहिर हमने तुम्हें अपने पुत्रों में शामिल कर लिया। मेरे नारे छोड़िए, अल्लाह उसके रसूल की रजा है, हुजूर की बारगाह से आका के चेहरे अनवर की ये मुस्कराहट ले। अब एक पंजाबी बल्कि सराय की जुबान में कराम है, हमारे यहाँ पाकिस्तान में बुजुर्ग गुजरे ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह,
तो ये जो आपके यहाँ आना जो है यमन की बस्ती में आया हूँ, हमने ये भी उसी खाते में लिख देना है। उसी खाते में हमने क्या लिखना, आप लिखने वालों ने लिख लिया। बेशक नीयत पहुंच जाती है कि नीयत दरुस्त पहुंच जाती। ख्वाजा गुलाम फरीद एक बुजुर्ग हुए सूफी, वो फरमाते हैं, उर्दू में तर्जमा करता हूं, तपती थी जो गन चौदार फिरा, तपती यानी मस्तानी, मस्तानी होकर जोगन, जोगन को आप समझते हैं जोगी और जोगन, कि जोगन मस्तानी दीवानी जोगन बन के चौदार फिरा, यानी चारों अतरा आलम के चारों अतरा फिरू, शर्क गर्ब शिमाल जनूब हर तरफ फिरू, तती थी जोगन चौदार फिरा, हिंद सिंध पंजाब के बार फिरा, सारा हिंदुस्तान भी फिरू, पंजाब भी फिरू, सिंध भी फिरू, और दहरो बार और सहरा भी फिरू, जगह जगह फिरू। वो कहती है जोगन बन के जगह जगह फिरू, हिंद भी फिरू, सिंध भी फिरू, सुन बार के शहर बाजार फिरा, सहराओं में भी जाके फिरू, शहरों में भी फिरू, बाजारों में भी फिरू, गली कूचों में भी फिरू, जगह जगह जा बजा, हर जगह हर छैया, हर गांव हर कस्बा हर जगह फिरू, क्यों सुन बार से शहर बाजार फिरा, मता यार मिलम कहीं शाम सबक, गली गली हर जगह इसलिए फिरू। जोगनी जो फिरती है, जोगी जो फिरते थे ना जोगी पहले जमाने में, तो वो लोग जमा होते थे ना हाथ की बातों को, तो मेरा हाल बताओ, मेरी किस्मत क्या है, मेरी किस्मत क्या है, तो कोई खैराज देने के लिए आटा देने आ गया, किसी ने पैसे दे दिए, किसी ने हाथ दिखा दिया, किसी ने दुआ ले ली, तो जोगियों को हर कोई मिलता है। तो वो कहते हैं हमें ख्वाजा गुलाम फरीद के गली गली पूछा पूछा इसलिए फिर रहा हूं जोगी बनकर, कि शायद फिरते फिरते किसी गली में यार भी मिल, शायद कोई लम्हा ऐसा आए कि यार भी मिल बेशक। ये है सौदा, ये सारा इसलिए करते हैं कि शायद कोई दिन हमारी जिंदगी में भी आ जाए। तो यमन वालों के लिए आज का जो किताब है उसके लिए मौजूद बुनियादी तौर पर खत्म नबूवत से अफसार कर कुरान मजीद की जो आयत करीमा मैंने तिलावत की, उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि सैयदना मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने फरमाया कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी शख्स और मर्द के बाप ना, किसी बालिग मर्द के बोलिए बाप के पास जेब में रखने, लफ्ज है ये नहीं फरमाया किसी शख्स के या किसी फर्द के बाप ना, ये नहीं फरमाया, माँ का ना मोहम्मद अबा अहदिन मिन रिजालिकुम, तुम्हारे बर्दों तुम में से किसी मर्द के बाप न थे, बना के रसूल अल्लाह बल्कि अल्लाह के रसूल खातम नबी जी और सब नबियों के आखिरी नबी और नबूवत के सिलसिले को खत्म करने वाले और तमाम अंबिया की आमद को खत्म करने वाले थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के बाप न थे बल्कि वो तो अल्लाह के रसूल थे। अब इस जुमले पर गौर कर, आपने समझ लिया, आप ऐसे जुबान है, मैं इसको मिसाल से समझाता हूं, मसला हूं मिसाल दे रहा हूं। कोई शायद ये कहे कि हाजी सेठ ये इदरीस सेठ तुम में से किसी के भाई नहीं है बल्कि ये तो एक ताजर है, तो इस बात पर कोई दुख और वजन बनता है, बोलिए नहीं बनता है। आप कहेंगे भाई पर ताजर भी है, तो ताजर होने का मतलब ये तो नहीं कि किसी के भाई नहीं हो सकते, दस भाई हो सकते हो, पांच भाई हो सकते, हर भाई ताजिर हो सकता है, ताजिर होना, भाई होना, किसी का बाप होना, किसी का बेटा होना, ये एक खूनी रिश्ता है, ये अलग चीज है, और ताजिर होना ये एक मनसब है, या कोई अफसर है, या इनकम टैक्स कमिश्नर है, या कोई गवर्नर है, या कोई एमपी है, मेंबर पार्लियामेंट है, कोई कहे कि ये कोई शख्स ये कहे
कि ये उसके किसी के बाप नहीं है भाई, ये तो मेंबर पार्लियामेंट है। आप कहेंगे आपका दिमाग खराब हो गया, फिर मेंबर पार्लियामेंट तो है, इसका मतलब ये तो नहीं कि किसी के बाप भी नहीं हो सकते। वो एक अलग चीज है, ये अलग चीज है, दोनों में कोई टकराव नहीं है। ये बात आप विस्तार से समझ गए कि नहीं? आप इस बात को ध्यान में रख लें और फर्क आए कुरान मजीद की आयत और उसके उसलूब बयान की तरफ, और समझने की कोशिश करें। वो लोग जिन्हें खत्म नबूवत और खत्म रिसालत का मसला समझ नहीं आ रहा, वो बतौर खास तवज्जो करें। ये पैमान है, जहां जहां ये फितना पहुंच रहा है इनकार खत्म नबूवत का, जिस शक्ल में भी उन तक ये बात पहुंचाएं समझाएं। अल्लाह पाक ने फरमाया मा कान मुहम्मद अबा अहद मिन रिजालिकुम, मोहम्मद तुम में से किसी मर्द के बाप न थे, वला के रसूल अल्लाह, बल्कि वो अल्लाह के रसूल थे और आखिरी नबी थे। आपको सवाल पैदा हुआ वो अल्लाह का रसूल होना इस बात का तकाजा तो नहीं करता कि वो किसी मर्द का बाप ना हो? क्या जो पहले रसूल हुए वो बाप न थे? बोलिए, हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम हजरत इसहाक और हजरत इस्माइल के बाप न थे? जी, और हजरत इसहाक अलैहि सलाम हजरत याकूब अलैहि सलाम के बाप न थे? हजरत याकूब अलैहि सलाम हजरत यूसुफ अलैहि सलाम के बाप न थे? हर रसूल किसी न किसी का बाप भी था, और नसलन बाद नसलन सदियों हजारों साल तक नबियों के बेटे नबी होते रहे, रसूलों के बेटे रसूल होते रहे। तो ना अबूबकर किसी का बाप होना नबूवत के मनाफी है, ना रिसालत के मनाफी है। अबूबकर जो है किसी का बाप होना ये नबूवत और रिसालत के मनाफी नहीं है। तो जब इसमें कोई नफी और तजाद नहीं तो ये क्यों बनाया गया कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम में से किसी मर्द के बाप न थे, बल्कि वो तो अल्लाह के रसूल और आखिरी नबी थे। अगर जाहिर नजर में देखें तो दोनों हिस्सों का कोई जोर दिखाई नहीं देता। यहां तक आप बात समझ गए? समझ गए। ये जो कि इल्मी नुक्ता है इसलिए आसान तरीके से समझा के कर रहा हूं। जब आप पढ़ी पर चढ़ जाएंगे फिर आसान हो जाएगी बात सारी। अब सवाल पैदा होता है कि ये क्यों फरमाया? हाँ आइए, ये आयत करीमा शान रिसालत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान कर रही है, और वो ये कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर वो कमाल जो किसी भी पैगंबर को दिया, हर कमाल, हर फजीलत जो किसी पैगंबर को दी, हर नेमत जो किसी भी पैगंबर को दी, हर मौजज़ा जो किसी पैगंबर को दिया, हर अजमत जो किसी पैगंबर को अदा की, वो सारी की सारी चीजें मुख्तलिफ पैगंबरों को जुदा जुदा दी, मगर दामाए मुस्तफा में सारी जुटा गई। ये हुजूर इस्लाम की नबूवत व इशारत की एक शान है, इसलिए फरमाया गया हुस्न यूसुफ दबी ईसा यद बेजाद आ रही। यूसुफ अलैहिस्सलाम का हसीन होना और मूसा अलैहिस्सलाम का, ईसा अलैहिस्सलाम का दम ठोक मार के मुर्दों को जिंदा करना, और मूसा अलैहिस्सलाम का यद बेजा दस के मुबारक बगल में रखना और नूर की तरह चमकना रखना। फरमाया हुस्न यूसुफ दमी ईसा यद बेजा दारी आम चे खूबा अनादारन तू तनहा दारी। मेरे हबीब, हमने किसी को हुस्न दिया, किसी को हुस्न जमाल बख्शा, किसी को कुदरत कमाल बख्शा, किसी को अपना खिताब कलाम बख्शा, किसी को मौजज़ा नूर बख्शा, किसी को मौजज़ा दमी हयात बख्शा, किसी को हिया मौता बख्शा, किसी को हमने यद बैजा बख्शा, किसी को चश्मो का फोड़ना बख्शा। हर गर्ज हमने तरह तरह के कमालात, तरह तरह के भोजरात, तरह तरह की अजमतें, तरह तरह की फजीलतें, तरह तरह की नेमतें आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा तक जुदा जुदा करके बांट दी, और हर किसी की नबूवत को अपनी किसी खास फजीलत पे नाज है, हर नबी रसूल को किसी न किसी खास मौजदे पर नाज है, और हर तरफ अलग नेमत के सितारे चमक रहे हैं, अलग फजीलत के सितारे चमक रहे हैं, अलग मौजदात
اور حسن و جمال و کمال کے ستارے چمک رہے ہیں، مگر ارے میرے حبیب مصطفیٰ سارے انبیاء اور رسولوں کو معجزات اور کمالات میں منتشر متفرق کیا، جب تیرے تقریر کا وقت آیا وہ سارے معجزات، وہ سارے فضائل، وہ سارے خصائل، وہ ساری عظمتیں، وہ ساری رفاتیں، وہ ساری شطوتیں، وہ ساری نعمتیں، وہ سارے جمالات، وہ سارے کمالات جو ہر جگہ متفرق تھے، جب تیرا وجود بنایا تو سارے یک جا کر کے تجھ میں جمع کر دیے۔ کوئی ایک نعمت ایسی نہیں جس پر کسی ایک پیغمبر کو ناز ہو اور وہ دار المصطفیٰ میں نہ ہو، کوئی ایک فضیلت ایسی نہیں جس پر کسی نبی کو فخر ہو اور وہ دامن مصطفیٰ میں نہ ہو، کوئی ایک معجزہ اور تعال ایسا نہیں جو کسی ایک رسول کو عطا ہوا ہو اور دامن مصطفیٰ نے دکھائی نہ دے، بلکہ یہاں تک بھی بات نہیں، اس سے اونچی بات ہے وہ معجزات اور کمالات جس سطح پہ تھے، ایک تو سارے حضور کے دامن میں جمع کر دیے، سب حضور کے دامن میں جمع کر دیے، اور پھر ہر ہر کمال کی سطح بھی بلند کر دی، سبحان اللہ، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ہر پیغمبر کو دی جانے والی فضیلت حضور کو دی گئی۔ اب یہاں تک بات سمجھ گئے، اب ایک فضیلت انبیاء کو تھی اور وہ کیا، اگر ایک پیغمبر ہے، رسول ہے، نبی ہے، اس کا بیٹا بھی نبی ہے، تو وہ خود بھی نبی ہے اور نبی کا باپ رسول ہے، اس کا بیٹا بھی رسول ہے، تو خود بھی رسول ہے اور رسول کا باپ بھی ہے، پھر پوتا بھی نبی ہے، تو خود بھی نبی، بیٹا بھی نبی، پوتا بھی نبی، یہ ایک عجیب فضیلت تھی جو بعض انبیاء کو اور رسولوں کو ملی، ابراہیم علیہ السلام کو ملی، اسحاق علیہ السلام کو ملی، یعقوب علیہ السلام کو ملی، آپ کو میں نے انبیاء کے کچھ نام گنوائے، اس طرح سلیمان علیہ السلام کو، داؤد علیہ السلام کو، انبیاء کو رسولوں کو ملی، کہ خود بھی رسول اور پیغمبر تھے اور ان کے بیٹے بھی رسول پیغمبر تھے، پوتے بھی تھے، اور کئی اور مشکل بھی تھی، یہ ایک ایسی فضیلت تھی۔ تو دیکھا لوگوں نے کہ ساری فضیلتیں جو انبیاء میں تھیں وہ تو حضور علیہ السلام میں جمع ہو گئی، اب یہ فضیلت ایک ایسی رہ گئی کہ کوئی پیغمبر ایسے بھی ہیں کہ جو خود بھی پیغمبر اور جب قیامت کے دن اٹھیں گے تو ان کا بیٹا بھی پیغمبر، ان کا پوتا بھی پیغمبر، تو پیغمبروں کی قطار لگی نسب میں، پیغمبر ہی ہے نسب میں، یہ بہت بڑی فضیلت تھی۔ اب لوگوں نے خیال کیا کہ جب پہلے پیغمبروں کے بیٹے بھی پیغمبر ہوتے رہے تو یہ تو سارے پیغمبروں کے سردار آ گئے، پاندائے کائنات سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سب رسولوں اور نبیوں کے امام، پیشوا، رہبر و رہنما ہیں، سید الرسول ہیں، اقرب الخلق ہیں، امام النبیین ہیں، تو سب سے سب اونچے سردار ہیں، تو سارے ان کے تو بیٹا پوتا پر پوتا پوری کی پوری نسل نبیوں کی ہونی چاہیے۔ یہ فضیلت تھی جو پہلوں کو ملی تھی اور ہر کوئی توقع کر رہا تھا کہ یہ فضیلت ان سے بڑھ کر حضور علیہ السلام کی نسل میں بھی ہونی چاہیے۔ جب یہ سوال پیدا ہوا تو اس کے جواب میں اللہ پاک نے فرمایا، لوگوں سنو، اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کو تین یا چار بیٹے عطا فرمائے اور ساروں کو بچپن میں اٹھا لیا، اور کوئی بیٹا حضور علیہ السلام کا جوانی کی عمر کو نہیں پہنچا۔ اب فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے باپ نہ تھے، یہ نہیں فرمایا کسی شخص کے، اگر شخص فرماتے تو بچہ بھی تو شخص ہوتا ہے، بچہ بھی تو فرد ہوتا ہے، بچے کو شخص تو کہہ سکتے ہیں مگر رجل نہیں کہہ سکتے، رجل تو آتی ہے رجولیت بلوغ کے ساتھ، جب بالغ انسان ہوتا ہے تو پھر وہ رجل کہلاتا ہے، رجال اور صبیان ہوتے، بچے ہوتے، سبھی ہوتا ہے۔ تو فرمایا سارے بچے بچپن میں وصال فرما گئے، کوئی مرد ہونے کو پہنچ نہ سکا، کوئی مرد ہونے کو پہنچ نہ سکا، اس لیے کوئی نہ پہنچ سکا، کافر مشرک تانا دیتے تھے کہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے بیٹے بچپن میں فوت ہو گئے، کوئی بیٹا زندہ نہیں رہا،
جو کسی بیٹے کی شادی نہیں ہوئی تو نسل نہیں چلے گی ماشاء اللہ, یہ ابتر ہو جائیں گے, یعنی ان کی نسل کٹ گئی. کفار تانا دیتے تھے مشرک کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل ماشاء اللہ کٹ گئی, مرتبہ ہو گئی, ابتر ہو گئے, یعنی جس کو لاغلط بولتے ہیں آگے اولاد نہیں ہوگی, نسل ختم ہو گئی. اللہ پاک نے فرمایا خبردار, میں تمہاری بات کو سمجھتا ہوں, بیٹوں کو جوانی تک نہیں پہنچنے دیا, اس میں ایک اور راز ہے, بچپن میں اٹھا لیے, رہ گیا تمہارا اعتراض کہ ان کی نسل نہیں ہوگی, اوروں کی نسل بیٹوں سے ہوتی ہے, ہم نے ان کو ایک بیٹی عطا کی ہے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس فاطمہ کے بدن سے دو بیٹے ہوں گے حسن اور حسین, اور ان کی نسل بیٹوں سے چلتی ہے, اور میرے مصطفیٰ کی نسل ان کی شہزادی فاطمہ اور ان کے بیٹوں حسن اور حسین سے چلے گی. اے کافرو, نسل ختم ہو جانے کا تانا دینے والوں, تمہاری نسلوں کا سبھی ہستی پر نام و نشان مٹ جائے گا, مگر میرے مصطفیٰ کی نسل قیامت تک ایسی پھیلے گی جدھر دیکھو گے سادات ہی سادات نظر آئیں گے, سادات ہی سادات نظر آئیں گے. ہم وہ نسل ایک بیٹی سے پھیلا دیں گے, اور اس سے بدر سے جو بیٹے ہوں گے حسن اور حسین, ہم کہہ دیں گے حضور اسلام نے فرما دیا کہ یہ اب علی تمہارے بیٹے نہیں ہیں, یہ میرے بیٹے ہیں, حسن حسین مصطفیٰ کے بیٹے کہتا ہے, حسن اور حسین مصطفیٰ کے بیٹے کہہ رہا ہے. تو نسل بھی بڑھا دی, کٹنے نہ دی, اور جو بیٹے تھے پیدا ہوئے بیٹے ان کی وفات ہو گئی. کیوں؟ اب وہ سوال آتا تھا, دو باتیں تھیں, اگر بیٹے جوان ہو جاتے, رجل رجال ہو جاتے, مرد ہو جاتے, جوان عاقل بالغ مرد ہو جاتے اور نبی نہ بنتے, بیٹے جوان ہو جاتے اور مرد ہو جاتے, ملوک کو پہنچ جاتے اور نبی اور رسول نہ ہوتے, جوان اولاد ہو اور نبی اور رسول نہ ہو, تو پہلے انبیاء کی فضیلت بڑھ جاتی. حضرت ابراہیم کہتے میرا بیٹا اسماعیل جوان ہوا تو پیغمبر ہوا, اسحاق جوان ہوا تو پیغمبر ہوا, حضرت اسحاق کے ماننے والی امت کہتی ہمارے پیغمبر کا بیٹا یعقوب جوان ہوا تو پیغمبر ہوا, حضرت یعقوب کے ماننے والے بنی اسرائیل کہتے ہمارے نبی کا بیٹا یوسف جوان ہوا تو پیغمبر ہوا, ان نبیوں کی امتیں کہتی ہمارے پیغمبر کے بیٹے ہوئے اور وہ پیغمبر ہوئے, تمہارے نبی کے بھی بیٹے ہوئے اور جوان ہوئے مگر پیغمبر نہ ہوئے, سو ہمارے نبی کی فضیلت بڑھ گئی, درجہ بڑھ گیا. اگر بیٹے ہوتے اور نبی نہ ہوتے تو پھر دوسری امتیں تانا دیتی, اور اس فضیلت میں وہ پیغمبر منفرد ہو جاتے, رب کائنات کو یہ تانا بھی گوارا تھا کہ کوئی امت میرے مصطفیٰ کی امت کو تانا دے اور میرے مصطفیٰ کی عظمت کو تانا دے. سو بچپن سے بچوں کو اٹھا لیا, نہ کوئی جمع ہو اور نہ نبی نہ ہونے کا تانا ہو, اور اگر وہ نبی ہو جاتے, جوان ہوتے اور نبی ہو جاتے, تو وہ فیصلہ جو تحریک کائنات سے پہلے رب کائنات نے فرما دیا تھا کہ محمد مصطفیٰ اس کائنات کے آخری نبی ہوں گے, ان کے بعد کوئی نبی نہ ہوگا, کوئی رسول نہ ہوگا, نبوت کا دروازہ, رسالت کا دروازہ بے سکے محمدی پر بند کر دیا جائے گا, اور قیامت تک ساری امت مصطفیٰ کی نبوت و رسالت کے سائے پر رہے گی, کوئی اور نبی و رسول نہ آئے گا. اگر بیٹے ہو جوان ہو کر نبی ہو جاتے تو رب کا فیصلہ معاذ اللہ غلط ہو جاتا, معاذ اللہ فیصلہ غلط ہو جاتا, نہ فیصلہ غلط کرنا مقصود تھا, نہ عظمت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تانا منظور تھا. تو کیا کیا؟ فرمایا کہ بچوں کو, شہزادوں کو بچپن سے وصال سے ہم کنارہ کر دیا, تاکہ نہ اولاد بڑی ہو اور نہ کوئی تانا دے کہ پیغمبر کیوں نہیں بنے. اس لیے جواب میں فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی مرد کے باپ نہ تھے, ان کی اولاد میں کوئی مردانگی اور بلوغ تک نہ پہنچا تھا, کسی مرد کے باپ نہ تھے. کیوں نہ تھے؟ اس لیے نہ تھے
کہ وہ تو اللہ کے ایسے رسول تھے جنہیں خاتم النبیین بنا دیا گیا تھا کہ جن کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا تھا. تو آیت یہ بتا رہی ہے کہ اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد کسی اور نبی کا آنا ممکن ہوتا اور اگر بعثت محمدی کے بعد کسی اور رسول کا آنا ممکن ہوتا تو کسی اور کو کیوں بنایا جاتا؟ سب سے پہلے مصطفیٰ کے بیٹے جوان ہوتے اور آقا کی اولاد پیغمبر کو پہنچتی. جس نے اپنے پیغمبر کی اولاد کو جوان نہیں کیا اس لیے کہ ختم نبوت سے دروازہ نہ کھلے, اپنے پیغمبر کی اولاد جوان نہ ہوئی اور ان کو نبوت و رسالت کا منصب نہ دیا. وہ خدا جو نبی کی اولاد کو منصب نبوت و رسالت نہیں دے گا, وہ خدا کسی غیر کو دے دے گا. جو غیر یہ جان کر دعویٰ کرے اس کو تو خدا لعنت دے. محمد نے کسی کو دے دے گا؟ اس لیے کہ اگر دینا ہوتا تو نبی کے بیٹے سے باقی بھی کوئی حقدار تھا. تو اللہ نے یہ جو رفت آیا کیا سمجھا دیا. میں نے اللہ نے فرمایا وہ کسی مرد کے باپ نہ تھے, اس لیے مرد کے باپ نہ ہوئے کہ وہ تو اللہ کے ایسے رسول تھے کہ جو آخری نبی, ان کے بعد کوئی نبی چونکہ ہو نہیں سکتا تھا اس لیے ان کا کوئی بیٹا جواب نہ ہونے کا. ابھی جو میں نے دلیل دیا تو پوری منطق سے سمجھائی, اس دلیل کو ایک قرآن کی آیت کوٹ کرتا ہوں تاکہ دلیل قرآن سے مضبوط ہوتا. حضور اسلام نے فرمایا, بعض لوگ کہتے تھے اللہ کے بیٹے بیٹیاں ہیں, کہتے تھے لوگ کافر مشرک کہتے تھے, عیسائی کہتے عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے, بعض یہودی کہتے عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے, کفار مشرک کہتے فرشتے بیٹیاں ہیں. تو یہ کام یہ مختلف من کر عقیدے تھے. تو حضور اسلام کے زمانے میں جب یہ کہا گیا کہ اللہ کے بیٹے, آقا نے فرمایا قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد. قرآن مجید کی سورہ اخلاص کے ذریعے اعلان ہوا کہ نہ اس کا کوئی بیٹا نہ باپ, نہ بیٹا نہ باپ. اس پر قرآن مجید کی ایک آیت ہے, اللہ پاک نے فرمایا میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دو میں قرآن علی الرحمن بھائی فانا افضل العابدین. میرے حبیب فرما دے اے اللہ کا بیٹا ثابت کرنے والو, اے اللہ کا بیٹا ثابت کرنے والو جھوٹے عقیدے سے باہر آ جاؤ, اللہ کا کوئی بیٹا نہیں. اور قرآن نے فرمایا حبیب اعلان کر دو کہ اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا, اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں اس کی عبادت کرتا. قرآن حضور السلام سے فرمایا گیا اعلان کروایا گیا اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں خود اس کی عبادت کرتا. اس کا مطلب کیا ہوا؟ یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی خدا کا بیٹا ہوتا تو وہ بھی خدا ہوتا, تبھی تو عبادت کرتے نا. شان خدائی کے بغیر عبادت تو نہیں نہ ہو سکتی تھی. مطلب یہ کہ اگر اللہ کا بیٹا ہوتا تو اس میں بھی شان الوہیت جاتی. ریزن یہ ہے کہ باپ کی فضیلتوں میں سے یہ بھی فضیلت ہے کہ بیٹا بھی اس جیسا بنے تو یہ بھی باپ کا سر فخر سے اونچا ہوتا. اگر باپ کی جھلک بیٹے میں نہ آئے تو کہتے ہیں باپ کی اچھی تربیت نہیں, کہتے ہیں اچھی تربیت نہیں کی. اور جس بیٹے میں باپ کی جھلک آ جائے تو کہتے ہیں کہ باپ نے اچھی تربیت کی. تو فرمایا کہ اگر اللہ کا بیٹا ہوتا اور اللہ باپ ہوتا تو اللہ سے بہتر باپ اور کون تھا؟ تو اللہ خود اپنے بیٹے کی جب تربیت کرتا تو اسے خدائی کے مقام تک پہنچا دیتا. اگر اللہ کا بیٹا ہوتا تو وہ خدا ہوتا, میں اس کی عبادت کرتا. تو ناراض لوگوں, میں عبادت نہیں کرتا کسی کی, اللہ کا بیٹا نہیں ہے, جھوٹی تو مت مت دو. یہ نشیا یہ وہی دلیل ہے کہ خدا کا بیٹا ہو کے خدا نہ ہو تو خدا کی خدائی کو جانا تھا. کسی طرح مصطفیٰ کا بیٹا جوان ہو کر پیغمبر نہ ہو, یہ مصطفیٰ کی مصطفیٰ کو جانا تھا. اس لیے خدا نے خود کو بیٹے کے پاس رکھا اور مصطفیٰ کو جوان بیٹے کے پاس رکھا, تاکہ نہ اس کا نہ اس کی خدائی میں کوئی شریک ہو نہ اس کی مصطفیٰ میں کوئی. یہ آیا
آیت کریمہ ہے. اس کی عملی صورت کیا ہوئی؟ عملی صورت جتنے انبیاء دنیا میں تشریف لائے حضور اسلام کی نبوت و اشارت کو ختم نبوت کے بعد میں آپ کی نبوت و اشارت کو عالمگیریت کی شان عطا کی. بولیے کیا؟ عالمگیریت کی. جتنے پیغمبر دنیا میں آئے کس لیے؟ قوم قبیلے قریے گاؤں بستی کے لیے آئے. قرآن مجید نے کہا ہوا تھا سب نہ ہوا قوم نہیں ہوں ہم نے لوگوں کو ان کی قوم کی طرف بھیجا. اللہ پاک نے کہا بھائی آد اخاہم ہوں اور قوم آد کی طرف ان کی قوم میں سے ہود کو بھیجا قوم آد کی طرف. ویلا ثمود اخاہم صالحا اور قوم ثمود کی طرف ان کی قوم میں سے حضرت صالح کو بھیجا. ویلا مدین اخاہم شعیبا اور قوم مدین مدین بستی کی طرف حضرت شعیب کو بھیجا. پورے قرآن کو پڑھیے. ہر پیغمبر کی بعثت کے لیے حد مقرر ہے کہ کسی کو ایک بستی میں بھیجا, کسی کو ایک قوم میں بھیجا, کسی کو ایک آبادی میں بھیجا, کسی کو ایک قریا میں قصبے میں, کسی کو ایک ملک میں بھیجا. جتنے انبیاء دنیا میں تشریف لائے حضور اسلام کی نبوت و رسالت کو ختم نبوت کے بعد میں آپ کی نبوت و رسالت کو عالمگیریت کی شان عطا کی. بولیے کیا؟ عالمگیریت کی. جتنے پیغمبر دنیا میں آئے کس لیے؟ قوم قبیلے قریے گاؤں بستی کے لیے آئے. قرآن مجید نے کہا تھا سب نہ ہوا قوم نہیں ہوں ہم نے لوگوں کو ان کی قوم کی طرف بھیجا. اللہ پاک نے کہا بھائی آد اخاہم ہوں اور قوم آد کی طرف ان کی قوم میں سے ہود کو بھیجا قوم آد کی طرف. ویلا ثمود اخاہم صالحا اور قوم ثمود کی طرف ان کی قوم میں سے حضرت صالح کو بھیجا. ویلا مدین اخاہم شعیبا اور قوم مدین مدین بستی کی طرف حضرت شعیب کو بھیجا. پورے قرآن کو پڑھیے. ہر پیغمبر کی بعثت کے لیے حد مقرر ہے کہ کسی کو ایک بستی میں بھیجا, کسی کو ایک قوم میں بھیجا, کسی کو ایک آبادی میں بھیجا, کسی کو ایک قریا میں قصبے میں, کسی کو ایک ملک میں بھیجا. اور پھر ایک وقت میں وہ پورے قصبوں گلیوں آبادیوں کے لیے کئی پیغمبر بھیجے. ہر پیغمبر کی بعثت زمان اور مکان دونوں اعتبارات سے معلوم تھی کہ جب ایک پیغمبر کی وفات ہو جاتی تو دوسرا پیغمبر آ جاتا, ان کی وفات ہوتی تو اور پیغمبر آ جاتے, تو پیغمبر کے بعد پیغمبر, نبی کے بعد نبی, رسول کے بعد رسول, زمانہ زمانہ کے اعتبار سے آتے رہے. گویا ہر پیغمبر کی بعثت خاص زمانوں کے لیے ہوگی اور خاص مقام کے لیے ہوگی, علاقوں کے لیے ہوگی. انسانیت کی تاریخ آگے بڑھتی گئی, نبوت و رسالت کا سلسلہ آگے بڑھتا گیا. ہر پیغمبر کی بعثت ایک کہیے قصبے گاؤں کے لیے تھی, ایک خاص زمانے اور وقت کی اکائی کے لیے تھی. مگر جب بعثت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا وقت آیا اللہ پاک نے زمان کی اکائیوں کو بھی اٹھا دیا اور مکان کی حدوں کو بھی اٹھا دیا اور فرمایا محبوب ہر پیغمبر اور ہر نبی خاص کریے بستی قوم کے لیے آیا تھا, مگر تیری بعثت نہ کسی خاص کریے کی طرف ہے, نہ کسی خاص بستی کی طرف ہے, نہ کسی خاص قوم علاقے ملک اور کلچر کی طرف ہے. تیری بعثت عالمگیر بنا دی گئی. انہوں نے حضور کی آمد پہ فرمایا قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا لہو ملک السماوات والارض. فرماتے میرے حبیب اے نسل بنی آدم, اے کائنات انسانی, میں تم سب کی طرف اللہ کا بندہ بن کے آیا ہوں اور اس اللہ کا نمائندہ بن کے آیا ہوں جو مالک اور سلطان ہے آسمانی کائنات کا بھی اور زمینی کائنات کا, تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے کہ ہر پیغمبر کی بعثت اور نبوت و رسالت خاص خاص علاقوں کے لیے تھی, مگر مصطفیٰ کی نبوت و رسالت صرف علاقہ عرب و عجم کے لیے نہیں, زمین سے لے کر آسمان تک اور فرش سے لے کر عرش کی ساری پہنائیاں نبوت مصطفیٰ کے دامن میں سمٹ آ گئی. سارے بوا سارے بقا رسالت محمدی کی وسعتوں میں بند ہو گئے. اب یہ بنیادی بات سمجھنے والی ہو یہ
کہ پہلے ہم نے یاد پہ ایک نبی کا زمانہ آ گیا تو دوسرا آ گیا, ان کا گیا تو تیسرا آ گیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کے لیے سب زمانے اٹھا دیے, اب سارے زمانے نبوت مصطفیٰ پر, اور سارے زمانے رسالت محمدی میں, رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. تو پھر ابھی جو آپ کی ریاست ہے آندھرا پردیش, اس کے سربراہ کون ہے, کیا کہلاتے ہیں, یعنی ہیڈ کہلاتا ہے, چیف منسٹر کہلاتے ہیں. ایک ریاست کے چیف منسٹر کتنے ہوتے ہیں بولیے, اور اگر پورا ملک ہو تو اس کا پرائم منسٹر کتنے ہوتے ہیں, چیف منسٹر ایک ہوتے ہیں. اگر چھوٹے شہر میں آ جائیں کمشنر ہی ہو تو کمشنر ایک ہوتا, اگر ضلع میں آ جائیں تو ڈپٹی کمشنر ایک ہوتا, ٹھیک ہے نا. ہر ضلع, ہر بستی, ہر شہر, ہر ملک, ہر صوبے, ہر ریاست کا سربراہ ایک ہوتا, سربراہ کبھی دو نہیں. ساری کائنات کا خالق اور قادر مطلق اور حسب بڑا حقیقی اللہ, ساری کائنات کا اللہ. اللہ پاک نے فرمایا لو کانا, اس نقطے کو سمجھ لیتے, لو کانا فیہما آلہتن الا اللہ لفسدتا, اگر زمین اور آسمان کی ساری کائنات میں اللہ کے سوا کوئی اور بھی خدا ہوتے, اللہ کے سوا کوئی اور بھی خدا ہوتے, لفسدتا, تو زمین و آسمان میں فساد مچ جاتا, تباہی ہو جاتی. کہ اللہ ایک خالق کے ہوتے ہوئے کوئی اور خدا نہیں ہو سکتا, چونکہ ہر خدا اگر اپنی منواتا, یہ خدا چاہے کہ سورج مشرق سے چلے, اسی وقت دوسرے خدا کی خواہش بن جائے کہ نہیں آج مغرب سے چلے گا, سورج کس کی مانے, مشرق والے کی جائے مغرب والے کی, اگر ایک کی بات مانے تو جس کی نہ مانی گئی وہ خدا نہ رہا, جس کی نہ مانی جائے وہ خدا ہے. فرمایا لفافہ لگا, اگر میرے ہوتے کوئی اور خدا ہوتے تو فساد ہو جاتا, قاعدہ سمجھا دیا کہ سربراہ ایک ہوتا, چونکہ حکم ایک چلتا ہے. تو جس طرح کائنات میں سربراہ, خدائت میں سربراہ دو نہیں ہے, تو جب آقا علیہ السلام کی بعثت ہو گئی تو خاتم النبیین فرما کر قیامت تک کے سارے زمانوں کے لیے آقا دو جہاں کی نبوت و رسالت کو زندہ و تابندہ اور جاری اور نافذ نبوت بنا دیا. اب قیامت تک مصطفیٰ کی نبوت و رسالت ایک جاری سلطنت ہے, اس سلطنت میں مصطفیٰ تب بھی سربراہ تھے, آج بھی سربراہ رہیں گے, مصطفیٰ کی سلطنت میں کوئی اور سربراہ نہیں جا سکتا. یا رسول اللہ, اور یہ معاملہ پہلے نبیوں کا سا نہیں, کہ وہاں ایک وقت میں مختلف جگہوں پر کئی نبی تھے, ان کی سلطنتیں معبود تھی, یاد رکھنا ان کی سلطنتیں معبود تھی, اس لیے کئی ہو سکتے تھے, مگر جب مصطفیٰ کی سلطنت نبوت لامحدود ہو گئی, اور کتنی لامحدود, اللہ پاک نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین, سارے جہانوں کا رب, سارے جہانوں کا رب, اور محبوب مکرم کے لیے فرمایا بما ارسلنا رحمتا للعالمین, سارے جہانوں کی رحمت, سارے جہانوں کا رب بھی ہے اور سارے جہانوں کی رحمت بھی. اس لیے اب آقا کی بعثت کے بعد جس طرح اس کی خدائی میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا, اس طرح نبوت اور رسالت محمدی میں اور حضور کی مصطفیٰ میں کوئی شریف نہیں ہو سکتا. اگر کوئی یہاں اعلان کر دے کہ میں بھی چیف منسٹر ہوں تو دو امکان ہوں گے, یا کہیں گے کہ اس کا دماغ خراب ہے پاگل خانے میں داخل کر دیں گے, اور اگر دماغ میں درست ہوگا تو باغی کر کے اڑا دیں گے قبر سے, اگر دماغ ٹھیک ہے تو باغی یا قتل کر دو, فساد مچا رہا ہے, اگر دماغ خراب ہے تو داخل کر دو. تیسرا علاج وہ نہیں, جو اس کو مان لے کہ ہاں تو بھی چیف منسٹر ہے, اس کا بھی اجر یہ, ارے آندھرا پردیش کے چیف منسٹر کے مقابلے میں کوئی دوسرا چیف منسٹر اور وہ یہ بھی کہے کہ میں اس کا انکار نہیں کرتا, میں بھی اس سے چھوٹا ہوں, اسی کا بھی بنایا ہوا ہوں,
تو جو اسی کے بنائے ہوئے دوسرے چیف منسٹر کو اعلان کرے اسے تو آپ ماننے کو تیار نہ ہو, اور جو ساری کائنات کا پرائم منسٹر ہے, تاجدار کائنات, اس کی ہمیں تو اشارت کی سلطنت میں کسی اور کا اعلان ہو اور آپ ماننے کی گنجائش ڈھونڈے. مہارسو مہارسو چھو تو آقا کی رپورٹ رسالت عالمگیریت کی شان کی شان ہے. تو جب تک یہ عالم اور جب تک یہ عالمین ہیں تب تک حضور کی رپورٹ رسالت ہے. اب کلمہ صحیح بات, اب کلمہ کیا, لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. کیا بولیے, کیا یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تھا؟ اگر کوئی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تھا, جو نہیں ہوتا تھا, اس کو مطلب پہلے تو کوئی نہیں تھا, اب تھا کہیں مانا ہے نا ہے. اب محمد رسول اللہ کا ترجمہ بھی کر لو, فرمایا محمد اللہ کے رسول ہیں یا تھے؟ بولیے ہیں یا تھے؟ مجھے پتا چلا یمنیوں کی بستی میں بھی کچھ تھے والے آ گئے. تو محمد رسول اللہ, محمد اللہ کے رسول اگر تو تھے اور ہے نہیں تو پھر جو چاہو کہہ دو, اور اگر محمد اللہ کے رسول ہیں تو جب وہ رسول تب بھی تھے اور اب بھی ہیں تو ناداروں کی اسارت میں کوئی کمی آ گئی کہ اسے پورا کرنے کے لیے کوئی اور آ جائے؟ محمد رسول جب اللہ کے رسول ہیں اب بھی ہیں اور قیامت تک ہوں گے, ہر دم ہے, ہر لمحہ ہے, ہر لحظہ ہے, ہر جگہ ہے, ہر زمان ہے, ہر مکان ہے, جب ہر جگہ وہ ہیں اور زندہ اتنا زندہ ہے اور نبوت و رسالت تازہ ہے اور جاری و ساری ہے اور نافذ و غالب ہے, پھر کیا بجائے کہ اس نبوت و رسالت کے ہوتے ہوئے کسی اور کی حاجت پیش آئے؟ استغفر اللہ العظیم. اجل فرمایا خبردار, ہم نے تو ان کا بیٹا جوان نہیں ہونے دیا تاکہ وہ نبی ہو کر میرے محبوب کی ختم نبوت کا دروازہ نہ کھول جائے, تو کوئی اور کیسے دعویٰ کر سکتا؟ عالمگیری دوسری ختم نبوت کی خاطر حضور اسلام کی نبوت و رسالت کو جامعیت اور ہمگیریت عطا کی گئی. کیا ہمگیریت عطا کی گئی؟ ان آپ کی نبوت و رسالت کو جامع بنایا گیا, ہمگیر بنایا گیا, آل امبریسنگ کمپریہنسو بنایا گیا. عالمگیریت کا مطلب یونیورسلٹی دی گئی, جامع رسالت و نبوت کا مطلب جتنی شخصیتیں آج تک دنیا میں ہوں اور سیرت بھی جامع بنائے, نبوت بھی جامع, کتاب بھی جامع, دین بھی جامع, سیرت بھی جامع, شخصیت بھی جامع, جتنی شخصیتیں دنیا میں ہوں کوئی شخصیت ایک بھی ہمگیر نہ تھی. سکندر اعظم بہت بڑا نام ہے مگر فاتح سپاہ سالار تھا اور کچھ نہ تھا. نیپولین بڑا نام ہے مگر ایک کمانڈر تھا اور کچھ نہ تھا. ارسطو اور افلاطون بڑے فلسفی تھے مگر فلسفی تھے اور کچھ نہ تھے. یہ بات آپ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ ولٹیئر, شیکسپیئر بڑے ادیب اور شعرا تھے مگر ادیب اور شاعر تھے اور کچھ نہ تھے. اشوک بڑا حکمران اور سلطان تھا مگر حکمران تھا اور کچھ نہ تھا. نام لیتے چلے جائیں, جس جس میدان میں جس بڑے سے بڑے کا نام لے رہے ہیں, آپ کو پتا چل رہا کہ وہ شخصیت یک جہتی شخصیت تھی. کیا یک جہتی؟ کوئی شاعر تھا اور اتنی سیر چاہے اور آج سیر چاہے کہ میں ذرا میر تقی میر کی شاعری سے اپنے کاروبار کے اصول سیکھ لوں. تو میر تقی میر ہاتھ جو دے گا کہے گا بابا میں شاعر ہوں تاجر نہیں, مجھ سے شاعری تو سیکھ لو کہ جائے, میرا کام نہیں ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. کوئی شخص یہ چاہے کہ سلطان صلاح الدین اویسی صاحب سے ہم دور حدیث کر لیں, یہ ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو جائیں گے, کہیں گے مجھ سے سیاست اور ملت کی خدمت کے طریقے تو سیکھ لو مگر دور حدیث میرے بس کا کام کام نہیں ہے. میری بات آپ سمجھ رہے ہیں؟ حکیم اجمل خان
حکیم عبد الحلیم شفا الملک، حکیم عبد العزیز لکھنوی، اجمل خان، حکیم نابینا انصاری، کوئی کہے ان سے کہ آئیے ذرا ہمیں اردو ادب دکھا دیں، وہ کہیں گے بے شک ہم اہل زبان ہیں، یہی پیدا ہوئے لکھنؤ دہلی میں، حیدرآباد میں ہوئے، مگر ہم سے تیز و حکمت سیکھ لو، ادب ہمارا کام نہیں ہے. سمجھانے کا مقصود یہ ہے کہ جو شخص بھی پیدا ہوا، جتنا بھی نامور ہوا اور جتنا بھی بڑا ہوا، وہ یک جہتی شخصیت کا مالک تھا، ایک گوشہ تھا، یا عالم تھا، یا مفکر تھا، یا مصنف تھا، یا کمانڈر تھا، ہر ایک نہ ایک گوشہ تھا. اگر دوسرے شعبوں کے لوگ اس کو رہنمائی طلب کرنے جائیں تو وہ رہنمائی نہیں دے سکتا. لہذا ہزار ہر شعبوں ہائے زندگی کے لوگوں کو ضرورت تھی کہ کسی ایک شخصیت سے ہر رہنمائی ملے، اور کائنات انسانی کی کوئی شخصیت ہر شخص کو اس کی مجموعہ رہنمائی دینے کے قابل نہ تھی. تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، اور ایک شخصیت کو اور ایک سیرت کو اور ایک ہی نبوت رسالت کو ہم عقیل اور جامع بنا دیا اور اعلان کر دیا، اب اگر کوئی عام شہری ہے وہ بھی ان سے سیکھ لے، شہریت ان سے سیکھ لے، کوئی بچوں کا باپ ہے تو باپ ہونا ان سے سیکھ لے، کوئی بیویوں کا شوہر ہے تو شوہری ان سے سیکھ لے، کوئی تاجر ہے تو تجارت ان سے سیکھ لے، کوئی کمانڈر ہے تو جرنیل ان سے سیکھ لے، کوئی سپاہی مجاہد ہے تو جہاد کے طریقے اور فن ان سے سیکھ لے، کوئی خطیب ہے تو خطابت ان سے سیکھ لے، کوئی عالم و مربی ہے تو تعلیم و تربیت ان سے سیکھ لے، کوئی پیر و مرشد ہے تو اس کو ہدایت کے طریقے ان سے سیکھ لے. ارے دنیا میں جو شخص جس بھی شعبہ زندگی سے تعلق رکھتا ہے آ جائے، اپنا سامان جس جس چیز کی اسے طلب ہے دامن سوال پھیلا کر ایک درگاہ میں آ جائے، دامن مصطفیٰ کے سامنے دامن پھیلا کے کھڑا ہو جائے، مصطفیٰ کی بارگاہ سے ہر ایک کو حیرت مل رہی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس در سے اور اس دامن سے کسی شعبہ زندگی کا بھی کوئی شخص خالی نہیں جاتا. اس کو سائنس کی طرف ہے اس کو مصطفیٰ سائنس دے رہے ہیں، جس کو طب و حکمت کی طلب ہے اسے طب و حکمت دے رہے ہیں، جسے فلسفہ چاہیے اسے فلسفہ دے رہے ہیں، جسے ادب چاہیے اسے ادب دے رہے ہیں، اور جسے پرورش کا سلیقہ چاہیے اسے بلال جیسے غلام کو سردار بنانے کا طریقہ دکھا. سبحان اللہ. اس کو کہتے ہیں شخصیت کی ہم آگیریت اور جامعیت. تو دوستو جب تمام شعبہ زندگی کی ہدایت ایک ہی دامن میں جمع ہو گئی، ایک ہی دامن، اور قیامت تک کے لیے وہ دامن پھیل گیا، تو اب کس شعبے کی حاجت باقی رہ گئی جو نبوت مصطفیٰ سے پوری نہ ہو اور اس کے لیے کسی اور کی طرف دیکھا جائے؟ بلکہ یہاں تک فرما دیے نہا انا قاسم واللہ یعطی، عطائیں اللہ کی ہیں تقسیم میری ہے. سبحان اللہ. عطائیں اللہ کی ہیں تقسیم میری. انما انا قاسم، انما کلمہ حاصل ہے، علماء سے پوچھئے کلمہ حاصل ہے، اور اس کا مفاد یہ ہے انما انا قاسم واللہ یعطی، کہ اللہ مجھے عطا کرتا ہے اور دنیا والے جان لو تقسیم صرف میں کرتا ہوں. سبحان اللہ. تقسیم میں صرف میں نہیں، صرف کے لیے تقسیم میں کرتا ہوں مانا نہیں ہے. انما انا قاسم، اگر لفظ ہوتا ہے واللہ یعطی و انا قاسم، اللہ مجھے عطا کرتا ہے اور میں تقسیم کرتا ہوں، سبحان اللہ، میں تقسیم کرتا ہوں، یہ بات ہوتی تو اس میں اس بات کی بھی گنجائش تھی، بھئی آپ بھی تقسیم کرتے ہیں اور کوئی اور بھی تقسیم کرنے والا ہو سکتا، گنجائش تھی، مگر گنجائش ختم کر دی. انا قاسم سے پہلے ان نما کا کلمہ حاصل لگا دیا، اور اس کا مطلب ہے اللہ مجھے دیتا ہے اور ساری کائنات میں تقسیم صرف میں کرتا ہوں، صرف میں کرتا ہوں. اب جس کو چاہیے در رسول پہ آ جائے، جو در رسول پہ آ گیا اسے خدا تک مل گیا، اور جو در رسول سے مل گیا اسے خدا بھی مل نہ سکا. جس کو جو چاہیے نبوت محمدی سے ملے گا، رسالت محمدی سے ملے گا، حضور کا واسطہ قیامت تک کے لیے قائم اور دائم کر دیا گیا، ایک صاحبان بنا کے تان دیا گیا ہمارے سبوں کا. یہ کام یہ
اس کے بعد اپنی نبوت کی خاطر حضور اسماعیل کی نبوت اور اشارت کو اللہ رب العزت نے دائمیت عطا کیا, دائمیت عطا فرمائی, کسی ایک پرمننٹ کریکٹر دیا, پرمننس دی, اسٹیبلٹی دی, کانسٹنٹ بنایا, پرپیچوئل بنایا, ایور لاسٹنگ بنایا, اینڈلیس بنایا, قیامت تک کے لیے دائمیت عطا کرنا, ایور لاسٹنگ. کیا مطلب اور کس طریقے سے کتنا کرم بار آیا, چونکہ ہر نبی کے بعد بھی نبوت کا دروازہ کھلا تھا, اس لیے کسی ایک پیغمبر جی کتاب کی بھی حفاظت کی گارنٹی نہ دی, تو آپ اتری گارنٹی مگر اس کی حفاظت کی گارنٹی نہ دی, اللہ نے نہ دی, انجیل اتری مگر اللہ نے اس کی حفاظت کی گارنٹی نہ دی, ضرور اتری مگر اللہ نے حفاظت کی گارنٹی نہ دی, دیگر سیاحت اترے اللہ نے حفاظت کی گارنٹی نہ دی. اب آخر میں قرآن آیا, جب قرآن آیا تو سارا اعلان آیا, انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, بے شک ہم ہی اس ذکر یعنی قرآن کو عطا بلائے اور ہم ہی یقینا ان کی حفاظت کروائے, قرآن اترا تو سارا حفاظت کی گارنٹی آ گئی. کبھی سوچا کہ جو آئی اور نتیجہ یہ ہوا کہ جو پہلی کتابوں کی گارنٹی حفاظت کی پروٹیکشن کی ریوائن گارنٹی نہیں تھی, لہذا کوئی ایک کتاب بھی آج اپنی اصلی ہارڈ پر ایکسپرٹ برقرار نہیں, سب غلط ہے, ساری بائی پر کرم ہوتے ہیں, نئی نئی چیز آ گئی, اوریجنلی ڈیوائنلی ڈیوین نوٹس نہیں, جب قرآن کا تو عبادت کی مانگ جائیں گی میری, آج یہ ہزار برس بیت رہے ہوئے آج ہم صرف اناج تک قرآن کا ایک لفظ بھی بدل آ گیا, مہینے سے مہینے تک کروڑوں سے بریک ہو چکے اور کروڑوں سے بریک ہو رہے ہیں, مگر شاید سے آج تک قرآن کے کسی نسخے میں ایک لفظ اور آج کا حق دکھائی نہیں دیتا, کوئی آئے بریک نہیں ہوتی, اس گارنٹی نے قرآن مجید کے ہر ہر کو محفوظ کر لیا اور پہلے گارنٹی لگی گئی اور لفظ لفظ پیدا کیا گیا, وجہ کیا تھی, وجہ صرف یہ تھی کہ چونکہ پہلے پیغمبروں کے بعد باری باری سے پیغمبر نے آگے رہنا تھا, اس لیے وہی آگے بدلتی نئی بڑی آ جاتی, پھر وہی بدلتی جاتی, نیا پیغمبر نہیں ہو جاتا تھا, سبق تو نہ ہوتا تھا, چونکہ بے بدل مصطفیٰ کے بعد قیامت تک کسی اور نبی رسول پیغمبر نے نہیں آنا تھا اور قیامت تک کسی اور نبی نے اترنا نہیں تھا, اس لیے کہا کہ چونکہ قیامت تک اب اسی قرآن کو رہنا ہے, اس کے ہر ہر پر غلطی کرتی ہے, اسے بدل کو نہیں سکتا, اب قرآن کو محفوظ کتاب بنانے کی وجہ یہ ہے کہ کوئی اور نبی آنے والی نہ تھی, اور ہمارا اب اگر کوئی اور شخص نئی بڑی کا اعلان کر دے تو وہ قرآن کا باقی ہوا اور رسالت محمد کا باقی ہوا, وہ اللہ رب العزت کے ڈیوائن قرآن کا باقی ہوا, اس کے منشا ایک دی کا منصوبہ ایک دی کا باقی ہو گیا, اور پھر جتنی کتابیں دنیا میں آج اتری یا بانیان مذاہب نے دی, دوسرا نقطہ کسی ایک کتاب کی اصل زبان آج زندہ نہیں ہے, سنسکرت آج زندہ زبان کے طور پہ نہیں بولی جاتی ہے, پورے ہندوستان میں بولی بولی جاتی ہے, سمجھنے والے لوگ ہیں, سنسکرت میں یہاں کی کتابیں بھی کون سی کتابیں, رامائن, مہابھارت, اپنیشد, ویدے, وہ پرانی کتابیں آج اوریجنل زبان ان کی زندہ آ رہی ہیں, تورات کی زبان زندہ نہ رہی, زبور کی زبان زندہ نہ رہی, انجیل کی زبان زندہ نہ رہی, عبرانی زندہ زبان نہ رہی, سوریانی زندہ زبان نہ رہی, یونانی زندہ زبان نہ رہی, ساری زبانیں زندہ نہ رہی, مگر قرآن جس زبان عربی میں اترا اس کو بھی ڈیڑھ ہزار برس بیت گئے, آج نظر یہ کہ عربی زندہ زبان ہے,
بلکہ دنیا میں سب سے زیادہ بولی جانے والی زبان ہے. تو مصطفیٰ کی نبوت کی خاطر اور قرآن کی خاطر زبان کو بھی زندہ کرتا ہے. قیامت تک جو زبان زندہ رہے بولی جاتی رہے گی, سمجھی جاتی رہے گی, صرف اس لیے کہ اس زبان کے ذریعے قرآن کو پڑھا جانا ہے, سمجھا جانا ہے. تو کتاب کو زندہ محفوظ رکھا, کتاب کی خاطر زبان کو زندہ محفوظ رکھا, اور پھر جو کچھ قرآن سے بچ گیا وہ حدیثوں کی صورت میں محفوظ کر دیا. آقا کو اٹھنا بیٹھنا آتا ہے, ایسی ضرورت تمہیں بیٹھنے کے آداب نہیں. حضرت موسیٰ کی امت ہے, حضرت عیسیٰ کی امت ماننے والے ہیں, مگر اٹھتے کیسے تھے آداب نہیں ملے, کھاتے کیسے, پہنتے کیسے, سوتے کیسے, کام کیسے کرتے, مصافحہ کیسے کرتے, مصطحبہ کیسے, دین اور بھائی کیسے کرتے, عبادت کیسے کرتے, پانی کیسے پیتے, لوہا کیسے کھاتے, چلتے کیسے تھے, کام کیسے کرتے, آپ کیسے کرتے, دشمنوں سے بچاؤ کیا تھا, ہیروں سے کیا تھا, لوگوں سے کیا تھا, اپنوں سے کیسے, بھائیوں سے کیسے. ارے زندگی کا لمحہ لمحہ ایک ادا کر جائے کائنات کی سنتوں وسیلتوں کی بات اور آقا کے سوا کائنات کے انسانی کے کسی شخص کسی بانی مذہب اور کسی دھرم پر کی ایک ادا کا محفوظ ریکارڈ نہیں ہے. حضور ریکارڈ کو محفوظ کر لیا کرتے ہیں. کیوں کیا گیا؟ دس ہزار راضیوں کے لیے حالات جمع کر کے محفوظ کر لیے گئے, جنہوں نے آقا کی ادائیں بیان کی ان کی ادائیں بھی محفوظ کر لی. فرد ایجاد وجود میں آ گیا, اس لیے رب کائنات کو معلوم تھا کہ اسی نبوت میں قیامت تک چلنا ہے, اسی رسالت اسی سیرت میں قیامت تک چلنا ہے. لہذا آج بھی آپ نے سر کی آنکھوں سے آقا اسلام کو کرا تو نہیں, مگر اگر حضور کے حضور کے کسی رخ اور کسی گوشے کا جلوہ کرنا چاہیں, حدیث کی کتاب اٹھائیں تو آج بھی جلوہ ہو رہا ہے. آج کی رات میں سامنے لگا ہے حضور السلام کی ہر ادا, ہر تعلیم, ہر سنت, ہر عمل اور سیرت کے لیے ہر گوشہ اور تعلیمات ادا کروں, اس لیے محفوظ اور محفوظ کر دیا گیا کہ اب اس کے بعد کسی اور سیرت اور پیغمبر اور نبی نبوت کے سعادت کی حالت نہ تھی اور نہ کوئی دیسر ممکن یا قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا, تاکہ امت اور اقوام مجرد ہمیشہ استفادہ کر سکے. اور دوستو کہ آقا اسلام کی ختم نبوت اور آپ کی ختم سعادت کے بعد میں ایک اور عظیم پہلو وہ آپ کے مشن کی تمامیت کا تھا, مشن کی تمامیت, پرفیکشن اور کمپلیشن, کمپلیشن جو مشن لے کے آئے مکمل کرے, مشن ادھورا نہیں چھوڑا, نامکمل نہیں چھوڑا. 13 برس مکی زندگی کے بعد مدینہ ہجرت کی, آپ نے اسلامی ریاست کا قیام فرما دیا, معاشرے اور سماج کو معاشی اور جہادی طور پر مضبوط کر دیا, آج مدینہ کے ذریعے اسلامی ریاست کا قیام عمل میں لے آئے, اپنی سال کے مدینہ کے ذریعے. پھر جی ہجری آئی, آقا اسلام نے عالم کی دعوت اور تبلیغ اسلام کی خاطر دنیا کے کوچے کوچے میں مفہوم بھیجنے شروع کر دیے, خوبوں کے ساتھ فرما دیے, جہاد ہوئے, فتحات ہوئے, سہارا ہوئی, ایک کریے کو اٹھنے والی مدنی سلطنت 8 ہجری کو جس مکہ کی سرزمین میں جب فرما کے نکلے تھے فاتحانہ شان کے ساتھ, لا تقریبا علیکم اليوم ان سبو ہم شان کو لوگوں لگا تھا نا گرم کرتے ہوئے اور عام موجود کا اعلان کرتے ہوئے 8 سال کے بعد سرزمین مکہ میں فاتحانہ شان کے ساتھ داخل ہو گئے. سرزمین عرب پر اسلام کا جھنڈا 8 برسوں میں لہرانے لگا, 10 برس بیتے, سارا باپ بابا کے دیوار میں آپ نے جو آئے دیوں بھائی اور ان کا اعلان کروا دیا. کیا بولیے؟ نیو ورلڈ آرڈر, آج کون دے رہا ہے نیو ورلڈ آرڈر؟ آج کون دے رہا ہے؟ امریکہ. جب سے امت مسلمہ اسلام کا بھلتا و بھاگا گمبد خدا کو سمجھنے کی بجائے واشنگٹن کو بنا لیا, تب سے رب کائنات نے فرمایا کہ تم یہودیوں کے ہاتھوں اور ذلیلوں کے ہاتھوں نہیں ہوگے. حمیر مل نیو ورلڈ آرڈر اور جدید عالمی نظام مصطفیٰ کی ذات
کے پاس میں آتا کیا تھا ہم نے وہ چھوڑا, آج وہ شوق نہیں کر دے رہے. خود بچے کو نیلا کیا تھا نیو ڈالر تھا, افغان عالم قرآن و آج کی کے ساتھ رہنے کا بیان تھا. حقوق انسانیت تھے, غلاموں کے حقوق تھے, عورتوں کے حقوق تھے, کمزوروں کے حقوق تھے, مردوں کے حقوق تھے, ہر چھوٹے بڑے کا ایک ایمان تھا, ایک پوری کائنات میں عوام اور نیت کے تعلقات کا ایمان تھا. ایک پوری ورلڈ کو آپ نے خود بھائی کے ذریعہ کے ذریعے نیو ورلڈ آرڈر عطا فرما دیا. اور دس برس بیتے, 12 لاکھ لوگوں کی سرکار اسلام کی نیا سمجھ گئی, کام کرتا گیا, کام بڑھتا گیا, سیرا فاروق اعظم کا زمانہ تھا. سیرا فاروق اعظم کے زمانے میں ہند اور سندھ کی سرزمین تک صحابہ کے لشکر آ پہنچے تھے, دیوبند اور سندھ کی سرزمین تک 16-17 ہجری میں صحابہ کے لشکر پہنچے. عثمان غنی کے زمانے میں ادھر ہند میں ہندوستان کے اس علاقے تک صحابہ کرام کے لشکر پہنچے, عثمان غنی کے خط لے کر چائنا میں اسلام کے لشکر پہنچے, عثمان غنی کی قیادت میں لشکر اسپین تک پہنچے. اور لوگ یہ تو سمجھتے ہیں کہ جبرالٹر اور اسپین جا کے پہلی بار فتح کیا, طارق بن زیاد نے یہ تعریف کی ہوتی ہے, طارق بن زیاد 70 برس بعد سے پہنچے ہیں اور اسپین کے اندر اسلام کا لشکر پہلی فتوحات کے لیے 27 ہجری میں پہنچا ہے. عثمان غنی کا زمانہ, ادھر اسلام یورپ میں داخل ہو گیا, ادھر اسلام ایشیا میں آ گیا, ادھر اسلام امریکہ میں آ گیا. اور 100 برس بیت گئے تھے کہ دنیا کی سب سے بڑی سپریم پاور آف دا ورلڈ مصطفیٰ کی سلطنت بن گئی, سبحان اللہ, اسلام بن گیا. اس لیے آقا نے دنیا سے رخصت ہونے سے پہلے قرآن کا اعلان کروا دیا کہ یوم اکملت لکم دینکم, آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا. حضور دین مکمل کر کے گئے, جو یہ سمجھے کہ نہ مکمل تھا وہ بات ہے. بات مان تمہاری کو نعمت دی اور میں نے تم پر اپنی نعمت تمام کر دی, وحید رکم اسلام دینا اور نئے دین کے طور پہ اسلام تمہارے لیے منتخب کر لیا, آج اسلام کے سوا کوئی اور راستہ نہیں. تبانیت مشن مکمل کروا دیا. اور آخری بات کمالیت, کیا پرفیکشن. حضور کی نبوت رسالت کے باعث آپ کی شخصیت وسیعت کو پرفیکشن عطا دی, ہر ہر نعمت, ہر حسن, ہر جوان, ہر فضیلت جو رکتا میں شروع کیا تھا اس کو بل کر رہا ہوں, اس کو وہ کمال عطا دیا, وہ گرمی عطا دی, وہ حفاظت عظمت اور سرت عطا کی, وہ عروج عطا کیا, وہ اقبال اور اکرام کے مقام پر جا پہنچایا کہ حضور علیہ السلام نے انسانی سیرت کی تکمیل کر دی, انسانیت کی تکمیل کر دی, نبوت کے فضائل کی تکمیل کر دی, رسالت کے فضائل کی تکمیل کر دی. ارے جب تک انسانیت کا شعور نامکمل تھا, نبوت کی زمانی اور مکانی تھی, نبوت اور رسالت کا سلسلہ بھی چلتا رہا اور انسانیت کا ابتدا بھی چلتا رہا. وقت آنے کے ساتھ ساتھ بابر کی تہذیبوں کے دور بھی بیت گئے, مصری فرعونی تہذیب کے دور بھی بیت گئے, یونان کی دین تہذیب کے دور بھی بیت گئے, رومان امپائر کے دور بھی بیت گئے. انسانیت علم میں, شعور میں, فلسفے میں بڑھتی بڑھتی بلوغ کے مقام پر آ پہنچی. جب انسانیت کا شعور اپنے مرتبہ بلوغ تک آ پہنچا, رب کائنات نے فرمایا جس انسانیت کو ایک بلوغ تک پہنچانے کے لیے انبیاء کو بھیج رہا تھا, وہ انسانیت اب بلوغ کے مرتبے کے قریب آ پہنچی ہے. ادھر انسانیت نے اپنے بلوغ کا سفر مکمل کیا, ادھر نبوت و رسالت کی کائنات میں اعلان ہوا, انسانیت کا سفر مکمل ہونے کے قریب آیا. آؤ اب نبوت و رسالت کا سفر بھی مصطفیٰ کی ذات کو مکمل کیا جاتا ہے. حضور کی نبوت کو آخری نبوت, حضور کی رسالت کو آخری رسالت, اور حضور کی سیرت کو آخری سیرت قرار دے دیا گیا. اور وہ قلب رتبہ عطا کیا کہ سیرت حضور سے منسوب ہونے پر فخر کرنے لگی, سیرت حضور سے
منسوب ہونے پر کہ میں حضور کی سیرت ہوں، سیرت حضور کے منسوب ہونے پر فخر کرنے لگی، انسانیت حضور سے عزت کے فخر کرنے لگی کہ مصطفیٰ بھی انسان ہے، انسانیت کو مصطفیٰ کے فخر ہونے لگا، نبوت کو مصطفیٰ کا منصب ہونے پر فخر ہونے لگا، رسالت کو مصطفیٰ کا مقام بنائے جانے پر فخر ہونے لگا۔ دوستو عبودیت کو بندگی کو مصطفیٰ کی شان ہونے پر فخر ہونے لگا، محبوبیت کو مصطفیٰ کا مقام ہونے پر فخر ہونے لگا، مکان و لامکان اور زمان و لازمان سارے مصطفیٰ کی نسبتوں سے متحد ہو گئے، آقا کی شان اتنی بلند ہو گئی کہ سارے زمانے حضور سے چمک اٹھے، سارے فضا چمک اٹھے، انسانیت چمک اٹھی، سارے دیش ہٹ گئے، اور پھر وہ سورج حضور کی نبوت و رسالت کا آسمان پہ چمکا، وہ دن ہوا کہ اب رات ہونے کی ہے اور قیامت آئے گی، ستارے طلوع ہوئے گئے، چاند اٹھے غروب ہوئے، مگر نبوت محمدی کا آفتاب ایسا ابھرا اور ایسا چمکا کہ یہ غروب نہ ہوا ہے نہ ہوگا، اور قیامت کے دن جب ہر کوئی نشہ نشی پکار رہا ہوگا نبوت و رسالت محمد کی سلطنت قیامت کے دن بھی جھنڈے بجا رہی ہوگی، مقام محمود کا محمود، قیامت کے دن ہم آپ کو مقام محمود پر بٹھائیں گے، مقام محمود حضور کا قیامت کے دن تخت سلطنت ہوگا، شفاعت آپ کا انجام حکومت ہوگا، حضور کی حکومت و ریاست کا جھنڈا ہوگا، سبحان اللہ، جنت کے دروازوں کا افتتاح کرنے والے درد مصطفیٰ، سبحان اللہ، اور ساری انسانیت کافلہ در کافلہ دیر مصطفیٰ کے سائے ہوگی، ارے یہ نصیب ہے کہ اس آقا کی امتی ہونے کا شرف نصیب ہو گیا، لہذا اس سے بڑا بدبخت کون ہے کہ اتنا بڑا شرف پا کے پھر دائیں تکے یا بائیں تکے، جائی نہ بنو یک جائی بنو، ہر جائی نہ بنو لیکن یک جائی بنو اور مصطفیٰ بنو، دین مکمل ہو چکا تو ہم لوگ آتے ہیں چار مقاصد کے لیے، یا تحصیل شریعت کے لیے کہ شریعت اللہ سے حاصل کریں اور امتوں تک پہنچائیں، تحصیل شریعت ہو چکی، حضور شریعت لے آئے اور عمر کو عطا کر دے، یا پیغمبر آتے ہیں تکمیل شریعت کے ذریعے کہ پچھلی شریعت اگر ناقص رہ جائے ادھوری رہ جائے تو آ کے اسے مکمل کر دے، آج جو اکمل کے رقم دی اب ان کے اعلان سے حضور شریعت بھی خود مکمل فرما گئے، ادھوری بھی نہ تھی کہ کوئی مکمل کرنے کو آتا، شریعت لینی جب بھی نہ رہی تھی کہ کوئی لینے کو آتا، یا پیغمبر آتے ہیں پھر تنفیذ شریعت کے لیے، یا پیغمبر آتے ہیں تنفیذ شریعت کے لیے کہ شریعت کو سیاسی قوت سے نافذ کریں، یا شریعت کو اخلاق اور روحانیت اور تعلیم تربیت سے نواز دیں، دو کام رہ گئے تھے، دو کام شریعت کا لینا مصطفیٰ نے کر دیا اور شریعت کا مکمل کرنا مصطفیٰ نے کر دیا، اور اس کو نفاذ کرنا بھی مصطفیٰ نے کر دیا، اس کو رواج دینا بھی مصطفیٰ نے کر دیا، اب پہلے دو کام تو رہے نہیں، شریعت آ بھی چکی اور مکمل بھی ہو چکی، دو کام امت کے ذمے کر دیے، شریعت کو نافذ کرتے رہنا اور شریعت کو دلوں میں زندگیوں میں رواج دیتے رہنا، سبحان اللہ، یہ دو کام تھے، آقا نے یہ دو کام اپنی امت کے دو طبقات کے سپرد کر دیا، امت کے دو طبقات کے سپرد کر دیے، سلاطین اسلام، عمراء اسلام اور حکام اسلام اور خلفاء اسلام، ان شخصیتوں کی ڈیوٹی لگائی کہ تم اسلام کو سیاسی قوت بنا کر میرے محبوب کی شریعت کو نافذ کرتے رہنا، اور صوفیاء اسلام، مشائخ اسلام اور ائمہ علماء اسلام، ان کی ڈیوٹی لگائی کہ تم میرے محبوب کی شریعت کے ان کو رواج دیتے رہنا، پھیلاتے رہنا اور شریعت کو دلوں میں اور زندگیوں میں اتار کے چلے جانا، اس لیے فرمایا علماء حکمتی کام لیا ہے بنی اسرائیل، اب اس کام کے لیے کسی پیغمبر کے آنے کی حاجت نہ چھوڑی، تو لوگوں آج آقا علیہ السلام کے دین کامل کا اگر کامل نقشہ زندگی میں داخل ہو تو
تو دونوں دین کے دونوں جانوروں کو تھامنا ہوگا, دین کا علم اور دین کا عمل. علم علماء کے ہاتھ سے, عمل صوفیاء اور اولیاء کے ہاتھ سے, اور دین کا تمکن اور اقتدار اور قوت سیاسی فتح پر دین کے خادمان اسلام کے ہاتھ سے. جب تک دین کو ایک سیاسی تمکن کے ذریعے اس کو شوکت, اس کو قوت, اس کو استحکام, امت مسلمہ کو جب تک طاقت, قوت اور شوکت نہیں دو گے, اس وقت تک نہ دین کے علم کی حفاظت ہوگی نہ دین کے عمل کی حفاظت ہوگی. سبحان اللہ. یاد رکھے, بڑی بڑی بہت کا یاد رکھیں, بتا دوں, علم دین کا, علم آپ عمل کی حفاظت کرتا ہے اور عمل ایسا ہے علم کی حفاظت. یاد رکھ لیجیے, علم دین کا, عمل کی حفاظت کرتا ہے, اور دین کا عمل علم کی حفاظت کرتا ہے, اور ان دونوں کی حفاظت دین کا تحفظ اور دین کی قوت کرتی ہے. دین کی قوت, اگر سیاسی قوت, امت مسلمہ کو ایک سیاسی طاقت, ایک سیاسی قوت, ایک سیاسی ملت بنایا ہے, اور اسلام کے اقتدار, تمکن اور قوت کو مشق دیتی ہے بغیر, اگر دین کی حفاظت ہو جاتی تو ابو بکر صدیق تخت خلافت میں قدم رکھتے, فاروق اعظم تخت خلافت میں قدم نہ رکھتے, عثمان غنی تخت خلافت میں قدم نہ رکھتے, اور علی شیر خدا جو اولیاء کی روحانی ولایت کی صدرت پہ سزا رہے تخت خلافت میں قدم نہ رکھتے. یہ خلافت راشدہ اس لیے تھی کہ اس کے ذریعے آقا کی دی ہوئی شریعت کو اور اسلام کو اور مسلمانوں کی زندگی کی حفاظت کی جائے. لوگوں, اگر دین کی سیاسی قوت زندہ نہیں ہے تو نہ آپ کے ایمان کی کوئی حفاظت کر سکے گا, نہ ہمارے سارے کی حفاظت کر سکے گا, نہ آپ کے عقائد محفوظ ہوں گے, نہ آپ کی تہذیب, نہ آپ کا کلچر, نہ آپ کی نسلیں, حتیٰ کہ آپ کے گھروں کے اندر بھی دین محفوظ نہیں رہ سکے گا. گھروں کے اندر, گھروں سے باہر دین کی حفاظت چاہتے ہو تو اپنی امت کو مشتمل کر کے سیاسی قوت بن جاؤ, سیاسی قوت بن جاؤ, ایک ہو جاؤ, سیاسی طاقت حاصل کرو تاکہ سماجی طور پہ مضبوط بنو, معاشرتی طور پہ مضبوط بنو, تاکہ آپ معاشی اور اتحادی طور پہ مضبوط بنو, تعلیمی طور پہ مضبوط بنو, اپنے ادارے قائم کرو. جیسے میں نے دیکھے ہیں اب دارالسلام کے تحت انہوں نے انجینئرنگ کالج بھی بنایا ہے, کمپیوٹر سینٹر بھی بنایا ہے, ہاسپٹل بنا رہے ہیں. اب یہ اس بستی میں بڑا شاندار, ایشیا کا ایک بڑا نام بڑا اونچا ہسپتال دیکھا, اس کے اندر گھڑی گھڑی ہیلتھ سینٹر جڑا ہے, مجلس نے بنایا اور دارالسلام نے. آج امت مسلمہ کو ایسے ادارے قائم کرنے کی ضرورت ہے, انسٹیٹیوشنز قائم کرو, نسلوں کا مستقبل محفوظ کرو, خالی ہونی باتوں ناروں کا دور نہیں عمل کیا جائے, ادارے بنائے جائیں, امت کو ایک قوت بنایا جائے, سیاسی, اقتصادی, سماجی, تعلیمی, ثقافتی, تعلیمی, ایمانی, علمی, رائے ہر اعتبار سے, اخلاقی, روحانی ہر اعتبار سے اپنی تمام قوتوں کو مستقل کرو, جذبہ عبادت بن جاؤ. اور جو آخری بات پیغام کے طور پہ دینا چاہتا ہوں, محرم چل چکا اسی ختم نبوت کے سلسلے میں, اگر دین فقط نماز پڑھنے کا نام ہوتا اور فقط مسجدیں بنانے اور روزے رکھنے کا نام ہوتا تو یزید نے نہ مسجدیں گرا دی تھی, نہ مسجدوں میں اذانیں یزید نے بند نہیں کرائی تھی, نمازیں بند نہیں کرائی تھی. وہ فاسق و فاجر تھا, وہ ظالم و باغی تھا, مطلق و ایان تھا, لٹیرا تھا, ڈاکو تھا, ملعون تھا, اور اسلام کی سلطنت اسلام کے نام پر ایک بدل مار کر پار تھا, مگر اس کے بعد بھی اس نے مسجد تو نہیں گرائی تھی, اذانیں بند کرائی تھی, نمازیں بند کرا دی تھی, زکات کا نظام ختم کر دیا تھا. کیا تھے رسم دین تو موجود تھی, روح بیداری نہ تھی, رہ گئی رسم ہزار, روح بیداری نہ رہی, فلسفہ رہ گیا, تحقیق خزاری نہ رہی, رسم تھی, روح نہ تھی, مسجدیں بھی تھی, اذان بھی تھی, نماز بھی تھی, مگر روح اسلام نہ تھی. وہ اسلام کا حقیقی معنی ہے سیاسی تمکن نہ تھا, وہ منتشر ہو رہی تھی, قوت اقدار پامال ہو رہی تھی. اس کی خاطر یزید نے عمر بھیجی اماموں سے, ان کو
ऑफर दी। उसने कहा हुसैन सियासत मैं रखता हूं अपने पास, मजहब तुम संभाल लो, दोनों चलते रहे झगड़ा नहीं करते। उसकी ऑफर यह थी कि सियासत को अलग रखें, सियासत मैं चला हूं, मजहब को आप चला लो, मजहब अलग कर दे सियासत अलग कर दे। जदीद की ऑफर को हुसैन ने ठुकरा दिया, इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला ने ठुकरा दिया नवास है मुस्तफा ने और फरमाया यजीद तेरा ये फिक्र कुफ्र है कि तू सियासत और मजहब को चुना कर रहा है, मेरा नाना मुस्तफा ने सियासत और मजहब को यकजा कर रखा, सियासत और मजहब को यकजा करके उसका नाम दीन रखा था। तू दीन के फिर दो टुकड़े करके सियासत अलग और मजहब को अलग कर रहा है। इमाम हुसैन को यह तकरीर पसंद रहा, खानकाहों में रूहानियत की खिदमत करने वाले मशाय बड़ा अजीम फरीजा अंजाम दे रहे हैं। सरकार गौसे पाक और खाजा और मीर और हजरत शेख सरहद की फराज उनकी खिदमत कर रहे हैं। मगर मैं मुज्जिबाना करूं सुन ले कि अगर दीन की सियासी कुदरत के लिए आप सबने काम न किया और अपनी ताकत को मुश्तरे न किया तो खानकाहों के सिलसिले बंद और चलने की सूट जाएंगे, लूट लिए जाएंगे। मदरसों मस्जिदों में दीन का इल्म फैलाने वाले उलामा इमाम आजम इमाम शाफी इमाम अहमद मालिक की गुलामी उनकी शागिर्दी कर रहे हैं, बड़ा फरीजा है। मगर सुन लें अगर दीन के तहत्तुम को सियासी कुवत को सिवाजी कुवत को इक्तसादी कुवत को माशरती कुवत को आपने हासिल न किया जिद्द छोड़ करके अपनी हुकूमत महफूज न किए तो फिर न इल्म का न काल अल्लाह काल रसूल रहेगा न मदर वक्त मस्जिद रहेगी। इमाम हुसैन ने सियासत दीन की तफरीन को ठुकरा दिया और फिर से दीन को यकजा कर दे और सियासी कुवत और दीन की अमली और इल्मी कुवत को एक करने के लिए मदीना छोड़ना पड़ा। इमाम हुसैन ने मुगल खतरा का साया छोड़ दिया। इतनी बड़ी बात तो थी ना दीन के वजह की कि गुंबद खतरा का साया छोड़ दिया, अपनी अम्मा हजरत फातिमा ज़हरा के बाजार का दीदार छोड़ दिया, काबतुल्लाह गए, अरे काबे के तवाफ छोड़ने को मक्का मदीना वतन छोड़कर अपना अपने अब्बा का अपने अम्मा का अपने नाना का वतन छोड़कर सूए का बड़ा गए। सूए करबला रवाना हुए, अपनी शहादत ले ली, बहत्तर तन कटवा दिए, सरजमीन करबला अपने मुकद्दस खून के कतरों से रंगी कर ली, मगर एक बात बता दी कि कतरे हुसैन अपने फर्ज से इस्लाम जिंदा होता है करबला के बाद। आज इस्लाम को जिंदा करने के लिए करबला ही तहरीक की जरूरत है, हुसैनी उस बात की जरूरत है। जुरत के साथ अपनी दीन की कुवत को इकट्ठा कर और ताकत बढ़ाओ, इखलास के साथ मेहनत के साथ इत्तेफाक और तआमुन के साथ मोहब्बत और मोहब्बत के साथ तफरकों से बचो, फितनों से बचो, इंतशार से बचो, जलाओं से बचो, तकसीम होने से बचो, एक हो जाओ। हुजूर के गुंबद खजरा का साया तुम्हारी मंजिल है, आका की नायन पाक का साया ये तुम्हारा जीवन है और आका की नायन पाक और कमली का साया ये हमारा तुम्हारा सबकी आदत है। हजार न सुधरोगे तो फिर जाओगे, ए गाफिल मुसलमानों तुम्हारी दांत कहां तक भी न होगी दास्तानों। अल्लाह बड़ी इज्जत हमें हुजूर इस्लाम की उसवे कामिल पर बरकरार रखे, आपकी शान रिसालत और आपकी अजमत खत्म नबूवत के फ़ुज़ूलात और बरकात से मालामाल करे और जो इकरार आप लोग आपकी मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन दारुस्सलाम दीगर जाने अंजामिया खानकाहे मशायख बुजुर्ग मदरसे मस्जिदें ये नौजवान ये फारूक मुबारकबाद बस्ती के जवान इनकी कमेटियां ये अहले यमन ये अहले मोहब्बत ये अहले ईमान जो कर रहे हैं अल्लाह आप सबको एक कर दे, आबाद रखे सलामत रखे और गुंबद खजरा की ठंडी हवाओं के झोंके आपको आते रहे और आप अब्दुल अब्बास से शाद।